अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं डॉक्टर सईद काजी, आपका भाई, आपका खादिम, आपका खैर ख्वार, आपका हज 2026 का बेस्ट गाइड अल्हम्दुलिल्लाह खुशामदीद करता हूँ तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों को। इस वीडियो में मेरे पास बहुत ज़्यादा प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्ग ये कह रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी जो खुशखबरी सुना रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने हज 2026 की पहली किस्त जमा करवा दी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं जिन्होंने भी हज 2026 की पहली किस्त जमा करवा दी उनको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला की ज़ात ने आपको इस अजीम सादत के लिए चुन लिया है और आपको मेहमान ख़ास बनाने की जो लिस्ट है उसमें अल्हम्दुलिल्लाह शामिल कर लिया है। याद रखें कि अभी आज की वीडियो एक बहुत ही अहम मौजू के ऊपर बात आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। जैसे कि मैं आपको बताता चलूं कि आपको पता है कि पहली किस्त जमा करवा दी है आपने, तो आप ये समझ लें कि आपका हज का सफ़र जो है वो शुरू हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह, और आप अल्लाह के मेहमान बनने वाले जो सफ़ है उसमें शामिल हो चुके हैं इंशाअल्लाह ताला। और याद रखें कि यही वो वक्त है, यही वो वक्फ़ा है जब आप अपने वक्त को बहुत ज़्यादा आसान तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं और आप अपनी कामयाबी को जो है वो यकीनी बना सकते हैं, क्योंकि आपके पास जो ये वक्त है अभी दूसरी किस्त से पहले ये सबसे ज़्यादा अहम है। बात करें कि क्यों अहम है, मैं आपको बताता चलूं क्योंकि नवंबर में आपकी दूसरी किस्त आ जाएगी और उसके साथ साथ ही आपके जो है दूसरे मामला शुरू हो जाएंगे और आपने ये समझना है, आपको पता भी नहीं चलना, आपको लगेगा कि जैसे वक्त को पर लगे हैं, वक्त बड़ा तेज़ी से गुजरना शुरू हो चुका है, क्योंकि आप फिर दूसरी मसरूफियात में उलझ जाएंगे। जैसे कि आपने सऊदी वीज़ा एप्लीकेशन के ऊपर अपनी बायोमेट्रिक करवाना, पासपोर्ट और तस्वीर को हज एप्लीकेशन, पाक हज एप्लीकेशन के ऊपर अपलोड करना, वजारत मजहबी उमूर के जो ऑफिशियल ट्रेनिंग्स जो होती हैं उनके ऊपर फोकस करना, फिर फ़्लाइट के 10 दिन पहले आपने हाजी कैंप जाना है, वहाँ से वैक्सीनेशन मुकम्मल करवानी है, फिर वहाँ से आपने अपने गिफ्ट्स लेने हैं, उसके साथ साथ आपने डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने हैं, फिर आपने शॉपिंग, एहराम, तैयारी, अजीज़ अक़रबा से मिलना, मुलाकातें, रमज़ान आ जाएगा फिर उसकी तैयारी, रोज़े और फिर तिलावत, सहरी, अफ्तारी के मामलात, और उसके बाद जो है ना आपके पास वक्त नहीं मिलेगा, फिर सीखने का वक्त जो है ना आपका हज का वो बहुत ज़्यादा महदूद हो जाएगा और इन्हीं मामलात में आपका ज़्यादा वक्त गुजरना शुरू हो जाएगा। इसलिए मैं आपको दिल से यही मशवरा देता हूँ, अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से यही आपको कहूँगा कि यही वो वक्त है, अभी से हज की ट्रेनिंग का जो है ना आप आगाज़ कर दें, उसके ऊपर फोकस करना शुरू कर दें, और ये वक्त आपके लिए ख़ास कर सोना है, इसे बिल्कुल भी ज़ाया ना करें, बाद में ये वाला वक्त आपको नहीं मिलेगा। अब बात कर रहे थे हज के इल्मी और रूहानी तैयारी की। मैं आपको ये बताता चलूँ कि आप ये समझ लें कि आप ने ये 6 महीने जिस तरह से आप यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में किसी शॉर्ट कोर्स में एडमिशन ले लेते हैं ना, तो इस तरह से आप समझ लें कि आपने शॉर्ट कोर्स में हज की तैयारी में एडमिशन ले लिया है। रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर आप इसकी तैयारी को मुकम्मल करें, फोकस करें, और मैं आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से फिर बताता चलूँ कि याद रखें कि आप अपने जहन को इस तरह से बना लें कि आपका जो इसका इम्तिहान होगा, फाइनल इम्तिहान होगा, वो आपका हज में होगा इंशाअल्लाह ताला, और उसमें सिर्फ आप समझ लें कि तकरीबन 6 से 7 माह बाकी हैं। इसलिए अभी से रोज़ थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू कर दें, सीखें, दोहराएं, जानें, लर्न करें। तो इसको सीखने का अमल कहाँ से शुरू करें वो भी मैं आपको बताता चलता हूँ कि सबसे पहले आप उम्रा को अच्छी तरह से समझ लें, सीख लें, कहाँ से शुरू होगा, कैसे उसकी तैयारी शुरू करेंगे। आप एहराम के बारे में पढ़ें, एहराम किस तरह से बांधना है, किस तरह से उसकी नियत करनी है, कहाँ से बांधना है। उसके बाद आप तवाफ़ को समझें, तवाफ़ कहाँ से शुरू करना है, जो ग्रीन लाइट है वहाँ से शुरू करना है। उसके बाद उस मुताफ़ को समझें, उसके फासले को जानें, उसके मुताबिक आप तैयारी पैदल वॉक करना शुरू कर दें। सही को समझें, सही के बाद जब आपने हलक करना है उसका या कसर करना है उसको समझ लें, उसके अंदर महारत जो है ना वो आपको हासिल करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि आपको किसी तरह से कोई परेशानी ना हो। फिर उसके बाद जब आप जो उम्रे को मुकम्मल कर लेंगे, फिर आप हज की ट्रेनिंग जो ना हज के मराहिल को सीखना शुरू कर दें। मिना को सीखें, अरफात को सीखें, मुज़दलिफ़ा को सीखें, फिर मुज़दलिफ़ा से रमी के लिए आपने जाना है, जमरात को सीखें, छोटे जमरा, दरमियाना जमरा, बड़ा जमरा को सीखें। उसके बाद आपने तवाफ़ ज़ियारा के लिए जाना है, फिर आपने हज की सही करनी है तवाफ़ के बाद। उसके बाद तवाफ़ विदा होगा, उसके बारे में मुकम्मल गाइडेंस आपके पास होनी चाहिए। अब आपको ये भी पता होनी चाहिए कि मुज़दलिफ़ा से आपने कंकरियाँ कितनी उठानी है, पहले दिन की कंकरियाँ कितनी मारनी है, दूसरे और तीसरे दिन कितनी आपने कंकरियाँ मारनी है, ये आपको मुकम्मल पता होना चाहिए। उसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूं कि उम्रे की ट्रेनिंग जब आप करनेंगे ना इंशाल्लाह, तो आप ये समझ लें तकरीबन आपका हज का 30 से 40% जो ट्रेनिंग है ना वो आप मुकम्मल हो गई अल्हम्दुलिल्लाह।
میں آپ کو یہی گزارش کروں گا کہ آپ یوٹیوب سے جتنا مرضی سیکھیں، ویڈیوز سننا شروع کر دیں، لرن کرنا شروع، ساتھ ساتھ آپ اپنے پاس ایک جو نا ایک اتھینٹک جینون کتاب جو ہے نا حج کی ٹریننگ کی، وہ اپنے پاس ضرور آپ رکھ لیں اور اسے روزانہ تھوڑا تھوڑا پڑھیں، اسے سیکھیں اور اسے رپیٹ کریں، پریکٹس کریں، اس کو یاد رکھیں۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی ایسے پیارے میٹھاجی بھائی بہن بزرگ ہیں جو آپ کے گروپ میں جا رہے ہیں، آپ کے ساتھ جا رہے ہیں، میاں بیوی جا رہے ہیں، آپ کے بچے جا رہے ہیں، دوست احباب جا رہے ہیں، ان کے ساتھ مذاکرہ کریں، ڈسکس کریں، بات کریں، شیئر کریں، آپ اپنا علم ان میں ٹرانسفر کریں، ان سے اپنی علم کو اضافہ دیں انشاءاللہ تعالی۔ انشاءاللہ تعالی میرا یہی یقین ہے انشاءاللہ تعالی کہ آپ کے اندر جو امپروومنٹ آنا شروع ہو جائے گی۔ اب اس کے ساتھ ساتھ بات کر لیتے ہیں انتظامی امور کی۔ یاد رکھیں کہ آپ نے حج کے مناسک کو سیکھ لیا، عمرے کے مناسک کو سیکھ لیا، عمرے کے ارکان کو سیکھ لیا، ڈسٹنس کو سمجھ لیا، واک کرنا شروع کر دی، آپ نے ویل چیئر کے بارے میں جان لیا۔ اب آپ کے سامنے جو معاملات دوسرے آئیں گے نا، حج کے انتظامی معاملات، انتظامی امور کو سیکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ یاد رکھیں کہ یہ انتظامی معاملات، یہ امور، یہ بھی آپ کے لیے اتنے ہی امپورٹنٹ ہے جتنے باقی کے جو معاملات ہیں، کیونکہ یہی وہ پہلو ہے جس پہ اکثر حجاج جو ہے نا وہ مشکلات پیدا کرتے ہیں، ان کے لیے پریشانی کا سامنا ہوتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ یہ آپ کو وزارت مذہبی امور کے علاوہ اور کہیں سے بھی جو اس کی مکمل ٹریننگ آپ کو نہیں مل سکتی، کیونکہ وہی اس کی مینجمنٹ کر رہے ہیں، حج کے سارے معاملات کی ہر پہلو سے اس کی وہ پلاننگ یہی کرتے ہیں، اس لیے وہی آپ کو اس کے فائنل جو ٹریننگ گائیڈنس وہ آپ کو دے سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو وہ بتائیں گے کہ آپ نے ایئرپورٹ کا کیا پروسیجر ہے، وہاں پہ آپ نے امیگریشن کیسے کروانی ہے، وہاں پہ آپ کو جو بورڈنگ پاس ملے گا، پھر احرام کہاں سے آپ باندھیں گے، اس کے ساتھ رہائش آپ کی کہاں پہ ہوگی، مدینہ میں، مکہ میں، مینا کے دن کس طرح سے گزریں گے، آپ کے کھانے پینے کا بندوبست کس طرح سے ہوگا، کھانے کا مینیو آپ کا کس طرح سے ہوگا، انشاءاللہ تعالی میں آپ کو اس کے بارے میں بتا دوں گا کہ مینیو کون سا ہے انشاءاللہ تعالی، اس کا کس طرح سے، پھر گروپ کس طرح سے مینج ہوگا، آپ کا جو ناظم ہوگا اس کی آپ نے کس طرح سے جو بات کو سمجھنا ہے، ساتھ کس طرح سے چلنا ہے، وہ آپ کو سپورٹ کس طرح سے کرے گا، ایمرجنسی کی صورتحال میں کس طرح سے کون سے لائحہ عمل کو اپنایا جائے گا، کس طرح سے چیزوں کو انڈرسٹینڈ کیا جائے گا، وہاں پہ جو فیلڈ ہاسپٹل بنے گا وہاں پہ کیسے آپ کو سروس دی جائے گی، آپ کو ایمبولینس کی سروس اگر چاہیے تو وہ کس طرح سے آپ کو مہیا کی جائے گی۔ یاد رکھیں کہ یہ وہ ساری چیزیں جو آپ کو ابھی سے سمجھ لینا چاہیے انشاءاللہ تعالی، اور پھر تاکہ بعد میں جب آپ ان چیزوں کو سیکھ لیں اس کے بعد پھر آپ کا مکمل دل جو ہے نا آپ کا پیورٹی کے ساتھ، فل لگن کے ساتھ، جو محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، تڑپ کے ساتھ آپ کا عبادات کے اوپر فوکس ہو اور ان معاملات کی آپ کو بالکل بھی ٹینشن نہ ہو۔ میں آپ کو یہ ضرور بتاؤں گا کہ یاد رکھیں کہ حج سیکھنا آپ کی جو ہے یہ پرسنل ذمہ داری ہے، نہ کہ یہ وزارت مذہبی امور کی یا کسی اور ادارے کی ذمہ داری ہے، یہ آپ کا اپنا ذاتی فعل ہے اور آپ نے خود اس کا جواب دہ ہیں، اس لیے اس کو خود سیکھنا ہے آپ نے۔ تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ کو چاہیے کہ ابھی سے تیاری شروع کریں، اس کی تھوڑی تھوڑی سی پڑھنا سمجھنا شروع کر دیں۔ یہ نہیں کہ قریب جب آپ کے حج کے دن آئے گا تو وہاں پہ آپ 2 کلاسیں لے کے ٹریننگ کے سیشن اٹینڈ کر کے تو آپ کہیں کہ میں جی امتحان میں پاس ہو جاؤں گا، حج کو آسان طریقے سے مکمل کر لوں گا، تو ایسا بالکل بھی پاسبل نہیں ہے۔ یہ تھوڑا تھوڑا سا پریکٹیکل کرنے سے ہی آپ کے اندر وہ سمائے گا، ہوگا، پھر ہوگی انشاءاللہ تعالی کامیابی۔ یاد رکھیے کہ جب آپ ابھی سے اس کی تیاری مکمل کریں گے تو پھر جب آپ اللہ تعالیٰ کے گھر پہ پہنچیں گے، پھر وہاں پہ آپ دل، دماغ اور سوچ سمجھ کے ساتھ اپنا جو عبادات کے اوپر فوکس کریں گے تو آپ کا ہر قدم جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عبادت کے طور پر لکھا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یاد رکھیں کہ حج ایک بہت بڑی عبادت ہے اور یہ ایک فرض عبادت ہے، اور اس کو تیاری کرنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ آپ جس طرح سے تیاری کریں گے، جتنا اس کو ٹائم دیں گے، جتنی محنت کے ساتھ آپ کی تیاری ہوگی، اتنا ہی حج آپ کا آسان طریقے سے، یہ عبادت آپ کی آسان طریقے سے مکمل ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ امید کرتا ہوں کہ میرا مشن تو یہی ہے کہ آپ کی خدمت کرنا، آپ کو سمجھانا، آپ کی گائیڈنس کرنا انشاءاللہ تعالی، یہی یقین کے ساتھ اور امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے حج کے سفر کو آسان کرے، مبرور کرے، مقبول کرے انشاءاللہ تعالی۔ مجھے آپ نے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھنا ہے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ تعالی، اور میں آپ سے یہی گزارش کروں گا اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال، کوئی فیڈ بیک، کوئی کوشچن ہو،
کوئی پریشانی آپ کو الجھا رہی ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں لکھیں، انشاءاللہ میں آپ کا جو یہاں پر موجود ہوں اس کا رپلائی کرنے کے لیے، اس کا آنسر دینے کے لیے انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر زیادہ سے زیادہ کریں، تاکہ سب وہ پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگ جنہوں نے حج 2026 کی اپلیکیشن جمع کروا لی ہے، پہلی قسط جمع کروا دی ہے، اب وہ اس سونے جیسے وقت کو، اس ہیرے جیسے وقت کو بہترین طرح سے استعمال کریں، بعد میں وقت آپ کو نہیں ملنا، انتظامی امور میں دوسرے معاملات آپ مصروف ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس لیے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اجازت چاہوں گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔